السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. آج کا کلنڈر. آج چاند کی تاریخ ہے 19 ذی القعدہ سن 1442 ہجری, اور آج سعودیہ اور پاکستان کے اندر چاند کی تاریخ ہے 20 ذی القعدہ, اور آج انگریزی تاریخ ہے 1 جولائی 2021 عیسوی, اور آج جو دن ہے وہ جمعرات کا دن ہے یعنی تھرسڈے. اور آج کی حدیث شریف یہ ہے, حج اور عمرہ کرنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, ایک عمرہ دوسرے عمرے تک کے سارے گناہوں کا کفارہ بن جاتا ہے, اور حج مقبول کا بدلہ صرف اور صرف جنت ہے. حدیث شریف بخاری. روزانہ کی اسلامی تاریخ یعنی چاند کی تاریخ دیکھنے کے لیے اور حدیث شریف سے فائدہ اٹھانے کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.